لنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد القبل المخجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، اللهم رب زدنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى، وأنت ما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك كلما ذكره ذاكرون، وكلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. مدرگار محترم، عزیز بھائیو، دوستو، جو آیت شریفہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، ان آیت شریفہ میں سورہ الضحیٰ کی آیتیں ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر تین انعامات فرمائے ہیں، اور ان تین انعامات کا تذکرہ فرمانے کے بعد ان تین انعامات کے شکریہ کے اندر آپ کو کیا کرنا ہے اس کی بیان فرمایا ہے. چنانچہ ایک بات یہ بیان فرمائی، علم یجد کا یتیمن فآوا، کیا ہم نے آپ کو یتیم نہیں پایا، بس اللہ نے آپ کو ٹھکانہ دیا. لہذا یتیم بچارہ بہت ٹوٹے ہوئے دل کا انسان ہوتا ہے، اس کے سر کے اوپر باپ کا سایہ نہیں ہوتا، شفقت و محبت سے اس کے سر کے اوپر ہاتھ رکھنے والا نہیں ہوتا. جب وہ دوسرے بچوں کو دیکھتا ہے کہ ماشاءاللہ ان کے باپ کے ساتھ وہ چل رہے ہیں، ان کے باپ ان کو لے کر مسجد میں آ رہے ہیں، کسی اور جگہ جا رہے ہیں، وہ میرے والد ہی نہیں ہے، تو اس کا دل بڑا ٹوٹتا ہے، اور اس کے دل کے اوپر کیا گزرتی ہے بس وہ یتیم جانتا ہے. اس لیے اس انعام کے شکریہ کے اندر کہ اللہ نے آپ کو یتیم پایا تھا مگر اللہ نے آپ کو ٹھکانہ دے دیا. اب ٹھکانہ کس طریقے سے دیا ہے، انشاءاللہ اسی کے اوپر آئندہ گفتگو، اور اللہ نے چاہا تو کچھ سیرت کا تذکرہ ہوتا رہے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اگرچہ آپ دنیا میں یتیم ہونے کی حالت میں پیدا ہوئے تھے، سب جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے ہیں، آپ کی ولادت باسعادت ہوئی ہے، آپ کے دنیا میں آنے سے پہلے ہی حضرت عبداللہ جو آپ کے والد محترم ہیں ان کا انتقال ہو گیا تھا. ان کا انتقال کہاں ہوا تھا؟ عبداللہ، یہ عبد المطلب کے بیٹے ہیں، اور آپ کے یہ بیٹے عبداللہ یہ بڑے سعادت مند اور بڑے خوبصورت نوجوان تھے، اور بڑے پاک دامن، اتنے پاک دامن اس زمانے کے اندر کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. جب ان کے والد محترم عبد المطلب جو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے دادا ہوتے ہیں، گرانڈ فادر، ان کا ارادہ ہوا کہ میں اپنے بیٹے کا نکاح کروں اور کسی اچھی جگہ نیک کوئی سیرت والی بیٹی ہو تو ان کے ساتھ میں اپنے بیٹے کا نکاح کروں، تو مدینہ منورہ کے اندر ایک قبیلہ تھا، قبیلہ بنی زہرہ. ان کو معلوم تھا کہ وہاں مدینہ منورہ میں قبیلہ بنی زہرہ کے اندر ایک بیٹی ہے، ایک لڑکی ہے، آمینہ ان کا نام ہے، بہت نیک اور بہت پاک دامن، بہت صالح. تو ان سے نکاح کا ارادہ فرمایا. چنانچہ عبد المطلب اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر چلے ہیں مدینہ منورہ.
साथ लेकर जा रहे थे, दरमियान में एक वाक़या पेश आया। जब ये गुजर रहे थे, अब्दुल्ला किसी वजह से पानी की तलाश में निकले थे, वालिद मोहतरम को प्यास लगी थी तो पानी की तलाश में निकले थे। तो पानी की तलाश में गुजरते गुजरते एक जगह से गुजर हुआ, जंगल व बयाबान था। एक औरत वहाँ दरवाजे पर खड़ी हुई थी। उस औरत ने हज़रत अब्दुल्ला को देखा। हज़रत अब्दुल्ला को देखने के बाद, उनको तो पानी की तलाश थी और जंगल व बयाबान के अंदर कहीं पानी नज़र नहीं आ रहा था, उसके पास गए वो। वो औरत ने जब देखा तो औरत ने कहा कि ठीक है, मेरे पास पानी तो है, लेकिन मेरी एक कंडीशन, एक शर्त है। वो ये है कि अपने उसने अपना बुरा इरादा का इजहार किया कि आप, मेरी ये ख्वाहिश है और मेरे ये इरादा है, आप अगर मेरी तकमील कर दो और मेरी जो ख्वाहिश है उसको पूरी कर दो तो आपको पानी मिल जाएगा। हज़रत अब्दुल्ला ने उस मौके के ऊपर जो अशार पढ़ा, उसका ख़ुलासा ये था कि अब्दुल्ला देखने में नौजवान है, तन्हाई का मौका है, कोई मौजूद नहीं है, लेकिन वो पाक दामनी जो अल्लाह ने मुझको अता फरमा रखी है, वो इफ़्फ़त और पाक दामनी, मैं इस पाक दामनी को किसी हालत के अंदर भी इसके बाद आँस आने नहीं दूंगा, कुछ भी हो जाए। लिहाजा जो तेरा इरादा है वो इरादा किसी हाल के अंदर पूरा नहीं होगा। अब इसी तन्हाई के मौके के ऊपर जवानी का ज़माना हो और ख़ुद एक औरत जिसको दावत दे, ऐसे मौके पर इंसान बच जाए, अंदाज़ा लगाइए वो कैसा पाक दामन होगा, उनके ज़िंदगी के अंदर कैसी रिफत पाक दामनी होगी। तो इस तरीके से पाक दामनी के साथ उनने अपने आप को बचाया, और वो औरत अपनी तरह माइल करना चाहती थी लेकिन किसी तरीके से भी अपने आप को महफूज रखा और माइल नहीं हुए और मदीना मनोरा चले गए। उनके वालिद मोहतरम के साथ पहुँच गए, माशाल्लाह वहाँ निकाह हो गया। अब निकाह होकर वापस तशरीफ़ ला रहे थे, जब वापस तशरीफ़ ला रहे तो इत्तेफाक से फिर उसी औरत से मुलाकात हुई। पूछा क्या हुआ, कहाँ गए थे, तो बताया कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह मदीना मनोरा गया था। उस ज़माने में उसको यसरिब कहा जाता था, मदीना मनोरा नाम तो बाद में हुआ है, यसरिब उसका नाम था कि वहाँ गया था, और अल्लाह का शुक्र है कि ऐसा ऐसा हुआ है, निकाह हो गया है। तो उस औरत ने कहा कि मैंने आपको जाने के वक्त अपनी तरफ माइल करना चाहा था, तो मैं कोई माज़ल्ला सुमा माज़ल्ला बदकार औरत नहीं हूँ, मैं कोई बाजारी और रंडी नहीं हूँ, मैं माज़ल्ला, मैं भी एक पाकदामन औरत हूँ, इफ़्फ़त और पाकदामनी मेरे अंदर भी है, लेकिन मैं अगली किताबों की जानती हूँ, तौरात ज़बूर इंजील उसकी आलिमा हूँ मैं, और उसके अंदर मैंने नबी आखिरुज़्ज़मां की जो सिफ़ात पढ़ी हैं और उनके वालिद की जो अलामतें मैंने पढ़ी हैं, वो अलामतें मैंने तुम्हारे चेहरे के अंदर देखी, तुम्हारे पेशानी पर जो नूर चमक रहा था, मुझे अंदाज़ा हुआ कि नबी आखिरुज़्ज़मां के आने का ज़माना बहुत करीब आ रहा है, बहुत करीब आ रहा है, और नबी आखिरुज़्ज़मां के जो वालिद मोहतरम तक जो नूर मुंतकिल होते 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 उनके पेशानी पर आएगा उसकी अलामत ये होगी। तो मैंने अगली किताबों की रोशनी के अंदर वो नूर तुम्हारे चेहरे पर देखा, पेशानी पर चमकते हुए देखा, तो मेरे दिल के अंदर ये ख्वाहिश हुई कि ये नूर मेरी तरफ मुंतकिल हो जाए और नबी आखिरुज़्ज़मां की पैदाइश मेरे घर में हो, ये सआदत मुझको हासिल हो जाए। इस सआदत के हासिल होने के लिए मैंने तुमको अपनी तरफ माइल किया था, मगर अल्लाह को ये मंजूर नहीं था, अल्लाह पाक को मंजूर कुछ और था, जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये अमानत पहुँचाना थी वहाँ पहुँच गई। तो माज़ल्ला मैं तुमको जो अपनी तरफ माइल करना चाहती थी, किसी बुरी नीयत से नहीं बल्कि अच्छी नीयत से, कि नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में पैदा हो जाए और ये सआदत मुझको हासिल हो जाए, इस मकसद से। तो ये आप सल्लल्लाहु तआला के वालिद मोहतरम का हाल था, मदीना मुनव्वरा उनका निकाह हुआ था, आप सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अभी दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे, हालत हमल में थे, और उसी ज़माने के अंदर अब्दुल्ला जो उनके वालिद मोहतरम है, शाम, उस ज़माने के अंदर शाम व सीरिया जो है मक्का मुकरमा से काफ़िले जाते थे और तजारती काफ़िले रवाना होते थे, और उन तजारती काफ़िलों के अंदर ही अब्दुल्ला भी रवाना हुए थे, और सीरिया जाने का जो रास्ता था वो मदीना मुनव्वरा से क्रॉस होकर जाता था, मदीना मुनव्वरा दरमियान में आता था और वहाँ से क्रॉस होकर शाम और सीरिया पहुँचते थे। तो दरमियान में जब मदीना मुनव्वरा के करीब पहुँचे तो हज़रत अब्दुल्ला बीमार हो गए, आप के वालिद मोहतरम बीमार हो गए, और बीमार होने की वजह से चूँकि उनकी शादी वहीं हुई थी, उनका ननियाल वहीं था और वहीं उनका घर वाले थे औरत की तरफ से, तो उनकी जो जोजा मोहतरमा थी हज़रत आमिना, वो तो मक्के मुकरमा में थी, और ये सफ़र के अंदर से तजारती सफ़र पर रवाना हुए थे, तो बीमार होने की वजह से वो मदीना मुनव्वरा ठहर गए, और पूरा काफ़िला शाम की तरफ रवाना हो गया। वो लोग शाम से वापस आए ताकि अब्दुल्ला
اگر ان کی طبیعت اچھی ہو گئی ہو تو ان کو ہم اپنے ساتھ لے جائیں مکہ مکرمہ. مگر جب وہ قافلہ واپس آیا اور عبداللہ کا تذکرہ آیا تو جہاں عبداللہ ٹھہرے ہوئے تھے وہاں سے معلوم ہوا کہ ان کا تو انتقال ہو گیا ہے. ان کی طبیعت خراب ہوئی تھی اور تقریباً ایک مہینہ یہاں رہے لیکن ان کی طبیعت اچھی نہیں ہوئی, ان کا انتقال ہو گیا. تو حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی ابھی ولادت باسعادت ہوئی نہیں تھی کہ ان کے والد محترم حضرت عبداللہ کا انتقال مدینہ منورہ میں, جبکہ وہ شام اور سیریا سفر کے لیے گئے ہوئے تھے اور مدینہ منورہ میں ان کا قیام ہوا تھا, اس قیام کے زمانے کے اندر مدینہ منورہ کے اندر ان کے والد محترم کا انتقال ہوا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. کہ اللہ کی شان, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ کے والد محترم بھی مدینہ منورہ میں, ان کا انتقال ہوا, وہیں ان کی قبر بنی, اور آئندہ چل کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی قبر مبارک روضہ مبارک آج بھی مدینہ منورہ میں ہے. اللہ کی قدرت, اللہ کی شان. تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم ابھی دنیا میں تشریف بھی نہیں لائے تھے, ولادت باسعادت بھی نہیں ہوئی تھی کہ ولادت باسعادت سے پہلے آپ کے والد محترم کا انتقال ہو گیا تو آپ دنیا میں تشریف لائیں اس حالت میں کہ آپ یتیم تھے. اسی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا الم یجد کا یتیما فآوا, کیا آپ کو ہم نے یتیم نہیں پایا مگر ہم نے آپ کو بے سہارا نہیں چھوڑا. آپ اگرچہ دنیا میں یتیم ہونے کی حالت میں پیدا ہوئے تھے مگر ہم نے آپ کی محبت لوگوں کے دلوں میں, آپ کی والدہ محترمہ کے دل میں, اس کے بعد آپ کے دادا کے دل میں, اس کے بعد آپ کے چچا کے دل میں, اور پھر اس کے بعد جو ایک پوری ترتیب ہے ان شاء اللہ آئندہ ذکر کی جائے گی کس کس طریقے سے ہم نے آپ کو ٹھکانہ دیا ہے. لہذا آپ کو ہم نے جو ٹھکانہ دیا, آپ یتیمی کی حالت میں پیدا ہوئے تھے مگر ہم نے آپ کو عزت عطا فرمائی, لہذا اس نعمت کے بدلے کے اندر اس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے فرمایا فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. اس لیے جب بھی آپ کے سامنے کوئی یتیم آ جائے تو آپ اس کے ساتھ سختی کا معاملہ نہ فرمائیں. چنانچہ پوری زندگی حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی پوری لائف بچوں کے ساتھ اور خاص کر یتیموں کے ساتھ جو آپ شفقت کا معاملہ فرماتے تھے اور ان کے اوپر جو دستے شفقت رکھتے تھے اس کے واقعات بھرے پڑے ہیں, اور یتیم کی کفالت کے لیے کیا کیا فضائل بیان فرمایا اور کیا کیا اس کے بعد ثواب اور اجر کو بیان فرمایا. نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم احادیث مبارک ہم سنتے رہتے, انا وکافل الیتیم کہاتین فی الجنہ, میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اتنے قریب ہوں گے جس طرح کہ یہ دو انگلیاں قریب ہوتی ہیں. آج بھی دوستوں بزرگوں پاکستان کے اندر جو حالات چلے ہیں اور پاکستان کے اندر جو فلڈ آیا ہے اور اس کے نتیجے میں کتنے بچے بیچارے یتیم ہوئے ہوں گے اور کتنی عورتیں اپنے شوہروں سے بیچارے بیوائے ہوئی ہوں گی اور کتنے عورتیں مرد جو ہیں اپنی عورتوں سے محروم ہو گئے ہوں گے. یہ فلڈ کا جو حال آیا ہے اور ابھی تک بےچارے ان حالات کے اندر چل رہے ہیں, اور اسی سلسلے کے اندر الحمدللہ ہر جگہ اپیل چل رہی ہے, ہر جگہ, خالی یہیں نہیں ہماری مسجد میں نہیں, ہر جگہ الحمدللہ لوگ متوجہ ہیں. متوجہ ہونا بھی چاہیے ایسے حالات کے اندر, جب کہ مسلمانوں کے اوپر کوئی حالات آ جائے یہ ہمارے لیے بہت بڑا عبرت کا موقع ہوتا ہے. عبرت تو یہ ہوتی ہے کہ ہم اللہ کی طرف توجہ کریں, اللہ کی طرف متوجہ ہو کر توبہ استغفار کریں ان کے لیے بھی, اپنے لیے بھی, امت کے لیے بھی, اور بیچارے جو پریشان حال ہیں اور مصیبت زدہ ہیں, ایسے مصیبت زدوں کی مدد کرنا بہت اجر و ثواب کا کام ہے, بہت زیادہ. اطعام طعام, ایک حدیث میں آتا ہے ان فی الجنت غرفا, کہ جنت کے اندر بالا خانے ہیں, اور بالا خانے کیسے بنے ہوئے ہیں, یورا ظاہرہا من باطنہا و باطنہا من ظاہرہا, بالکل جیسے کہ یہاں پہ کیا کہتے ہیں گرین ہاؤس ہوتے ہیں شیشے اور کانچ کے بنے ہوئے, اندر کی چیز باہر نظر آتی ہے اور باہر کی چیز اندر سے نظر آتی ہے. اس طرح جنت کے اندر بڑے خوبصورت, جنت ایسی خوبصورت ہے اور جنت کے بالا خانے کتنے خوبصورت ہوں گے, اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے اور سب کو جنت میں پہنچنے والا بنا دے. تو اتنے خوبصورت بالا خانے بنے ہوئے ہیں, فرمایا کہ یہ بالا خانے کن کو ملیں گے, یہ گرین ہاؤس کس کو ملیں گے, یہ شیش محل کس کو دیے جائیں گے, لمن اطعم الطعام, جو لوگوں کو کھانا کھلاتے ہوں. اس وقت جو حالات وہاں پر چل رہے ہیں بیچاروں کے, کھانے سے محتاج ہے, پینے سے محتاج ہے, گھروں سے بیچارے بے گھر ہو گئے ہیں, لہٰذا ایسے موقع کے اوپر ان کی مدد کرنا جتنا بھی ہو سکے کرنا چاہیے. جتنوں نے آج تک مدد کی ہے کر رہے ہیں, جس طریقے سے بھی لوگ ان کی خدمت کر رہے ہیں, جانے مالے سخونے درمے دامے دعاؤں کے ذریعے سے, مال کے ذریعے سے, خدمت کے ذریعے سے, جانی طور پر اللہ ان سب کی خدمتوں کو اور ان سب کے دینے کو قبول فرمائے. لہذا ابھی بھی اپیل چل رہی ہے, لہذا ان کے لیے جتنا بھی ہو سکے ہم ان کا تعاون کریں اور ساتھ ساتھ ان کے لیے دعا بھی کریں, اور یہ بھی دعا کریں اللہ پاک ان کو صبر کی توفیق عطا فرمائے. صبر کرنے کی برکت سے بھی اللہ تعالیٰ بہت نوازتے ہیں. جیسا کہ مفتی یوسف صاحب تشریف لائے تھے یہاں پر اور انہوں نے یہی مضمون شروع کیا تھا کہ جب کسی پر حالات آ جائے, تکلیف آ جائے, تو مومن جو ہے ہر حال کے اندر الحمدللہ اس کے لیے بہتر نتیجہ ہوتا ہے. مومن کبھی نقصان میں نہیں ہوتا, مومن کبھی نقصان, عجب المؤمن, ایک حدیث میں فرمایا ہے کہ مومن کی حالت بہت عجیب ہے,
الحمدللہ مومن اگر شریعت کو سامنے رکھتا ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی تعلیمات نبویہ کو اور قرآن پاک کی آیتوں کو سامنے رکھتا ہے اور قرآن پاک نے کیا ڈائریکشن ہم کو دیا ہے، مصیبت آ جائے تو ہم کو کیا کرنا ہے، نعمت مل جائے تو ہم کو کیا کرنا ہے، نعمتیں ملے تو شکر ادا کرنا ہے، فخر تکبر بڑائی اور ان نعمتوں کی وجہ سے ان نعمتوں کا غلط استعمال، اللہ نے ہم کو مال دیا آج الحمدللہ، اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ مال اللہ نے ہم کو ادا کیا ہے، اس مال کو اللہ کی نعمت سمجھیں اور نعمت سمجھ کر اس مال کا صحیح استعمال کریں. اگر اس مال کا صحیح استعمال اللہ ہم کو نصیب فرما دے تو انشاءاللہ یہ خیر ہے. مال کو جہاں بہت بڑا فتنہ فرمایا گیا حدیث پاک کے اندر، اس امت کا بہت بڑا فتنہ عورت اور مال دو چیزیں فرمائی گئی ہیں، مگر یہی مال اگر صحیح طریقے سے حاصل کیا جائے، حلال طریقے سے، اور حلال طریقے سے حاصل کرنے کے بعد محنت سے ہم نے حاصل کیا، حلال طریقے سے حاصل کیا اور پھر اس کو صحیح طریقے سے اللہ کی رضامندی کی جگہ میں استعمال کر رہے ہیں، اللہ کی ناراضگی کی جگہ میں نہیں، گناہوں کے اندر نہیں، اللہ کی نافرمانی کے اندر نہیں. شادیاں ہوتی ہیں، ان شادیوں کے اندر ہم فضول خرچی کرتے ہیں بیکار، دوسروں کی نقل اتارنے کے لیے نہ معلوم ہمارے کتنے پیسے اس میں خرچ ہو رہے ہیں. اور آج کل جو ہمارے پیسے جن چیزوں میں خرچ ہو رہے ہیں، ہمارے نوجوان جس سیلاب کے اندر بہہ رہے ہیں، فیشن پرستی، خالی بس فیشن پرستی کے پیچھے ہمارے نوجوان بچے بھی اور بچیاں بھی، ہمارے لڑکے بھی اور لڑکیاں بھی، فیشن کے پیچھے اچھے سے اچھا لباس ہمارے پاس ہوتا ہے، بہترین قسم کا لباس ہوتا ہے. آپ جا کے دیکھیں انڈیا پاکستان میں بیچارے چیتھڑے والے اور پیون لگے ہوئے کپڑے پہنتے ہیں، آج ہمارے بہترین کپڑے ہیں اس کو ہم لپیٹ کر ڈال دیتے ہیں، حالانکہ چیریٹی میں ڈالنا چاہیے. بعد مرتبہ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بیگ کے اندر کپڑے بہترین کپڑے ہیں اور راستے میں پڑے ہوئے ہیں، راستے میں پڑنے کے بعد کیا ہوتا ہے، نتیجہ بارش برستی ہے، بیکار ہو جاتے ہیں. اس کے بجائے یہی ہم چیریٹی میں دے دیں، راستے میں ڈالنے کے بجائے چیریٹی میں دے دیں، بیچارے کسی غریب کے کام آئے گا، ایک بات تو یہ ہوئی. اور دوسری بات یہ کہ اچھے کپڑے ہیں، لیکن اچھے کپڑے ہونے کے باوجود بھی بس نیا فیشن آ گیا، ہمارے لڑکیاں بھی لڑکے بھی بس نیا فیشن آ گیا تو اس کو چھوڑ دیا، اور نئے فیشن کے پیچھے ہمارے آج نہ معلوم کتنا مال خرچ ہو رہا ہے. یہ فیشن پرستی اور خاص کر لڑکیوں کے اندر، بچیوں کے اندر، ہماری بچیاں ہیں پاک دامن ہونی چاہیے، جیسے آمینہ کا واقعہ اور اس عورت کا واقعہ ہے. وہ اسلام تو پاک دامنی کی بڑی تعلیم دیتا ہے، مردوں کے اندر حیا ہو، عورتوں کے اندر حیا ہو، خاص کر بچیوں کے اندر، لڑکیوں کے اندر، یہ تو بہت زیادہ ان کے لیے زیور ہے. عورت کا سب سے بڑا زیور جو ہے حیا ہے، پاک دامنی ہے. اس کے بجائے اگر عورت بے حیا بن جائے، بے حیا والا لباس اس کے جسم پر ہو، ایسا لباس اس کے جسم پر ہو کہ اس کا سر کھلا ہوا ہے، اس کا سینہ کھلا ہوا ہے، گلے کھے ہوئے ہیں، ہاتھ یہاں تک کھلے ہوئے ہیں، یہ سب ستر ہے. عورت جو ہے اوپر سے لے کر نیچے تک ستر ہے. عورتوں کو، بچیوں کو، لڑکیوں کو ایسا لباس پہننا ضروری ہے، یہ کوئی چوائس کی بات نہیں ہے، بلکہ شریعت کا حکم ہے کہ ایسا لباس با حیا، ایسا لباس پہنے کہ اس کا پورا جسم چھپا ہوا ہو. اس کے جسم کو اللہ نے جو حسن دیا ہے، جو جمال دیا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے اس کو جس حسین و حسن جمال سے نوازا ہے، اس حسن جمال کو بکھیر دینا پھرے، روڈ کے اوپر تقسیم نہ کرے، بلکہ یہ خس کا حسن جمال جو خاص جگہ پر استعمال ہونا چاہیے. اور خاص جگہ کون ہے؟ شادی ہونے کے بعد اس کا شوہر ہے ماشاء اللہ. اس کا اپنے شوہر کے لیے آپ جتنی زینت اختیار کریں، اپنے ہسبینڈ کے لیے آپ جتنی زینت اختیار کریں، وہ بالکل زینت اپنی جگہ پر صحیح ہے، بلکہ کرنا چاہیے. اس کے بجائے ہم روڈ پر پھر رہے ہوں اور فیشن پرستی کے لباس کو پہنے ہوئے ہوں اور لوگوں کی نظریں ہم پر اٹھ رہی ہوں اور لوگ بھی ہماری وجہ سے گناہ میں مبتلا ہو رہے ہیں. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ، اللہ تعالیٰ لعنت بھیجتا ہے اس عورت کے اوپر کہ جس کو دیکھا جا رہا ہو اور اس مرد کے اوپر جو دیکھ رہا ہو، یعنی وہ عورت جو فیشن پرستی کے نتیجے کے اندر غلط قسم کا لباس پہنے ہوئے ہے اور باہر نکلے ہوئے ہے، اور اس کے غلط قسم کے لباس کے نتیجے میں لوگوں کی نظریں، نوجوانوں کی نظریں اس کی طرف اٹھ رہی ہیں، اور شیطان اپنا کام کر رہا ہے، شہوت پیدا کر رہا ہے، غلط خیالات پیدا کر رہا ہے، نظر کے نتیجے میں گناہ ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ عورت جو اس قسم کا لباس پہن کر باہر نکلی ہو، فیشن پرستی کے سیلاب پہ بہہ رہی ہو، تو اللہ تعالیٰ کی اس پر لعنت ہوتی ہے اور دیکھنے والے پہ لعنت ہوتی ہے. لہذا ہمارے نوجوان بچوں کے لیے بھی ضروری ہے، بچوں کے لیے بھی ضروری ہے کہ اس فیشن پرستی کی بجائے سادگی کو اختیار کریں، اور جو اللہ نے مال دیا ہے اس مال کے ذریعے سے غربا کی مدد کریں، فقرا کی مدد کریں، مسجدوں کے اندر، مدرسوں کے اندر، جہاں ضرورت ہے اور جہاں خرچ کرنے کی برکت سے اور جہاں خرچ کرنے کے نتیجے میں ہماری آخرت بنتی ہے، ان جگہوں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور اس سے اللہ اکبر اللہ
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على
الصلاة حي على الفلاح الحمد لله الحمد لله أهل الحمد والثناء المتفرد برداء الكبرياء المتوحد بصفات المجد والعلا المؤيد صفوة الأولياء بقوة الصبر على السراء والضراء والشكر على البلاء والنعمة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله سيد الأنبياء وعلى آله سادة الأصفياء وعلى أصحابه قادة البررة الأتقياء صلى الله عليه صلاة محروسة بالدوام عن الفناء ومصونة بالتعاقب عن التسرب والانقضاء أما بعد أيها المؤمنون إن الإيمان نصفان نصف صبر ونصف شكر فما أشد الاعتناء بهما ومعرفة فضلهما ليتيسر فيهما الفكر فقد قال الله تبارك وتعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب وقال الله تبارك وتعالى وسيجزي الله الشاكرين وقال الله تبارك وتعالى واصبروا إن الله مع الصابرين وقال الله تعالى واشكروا لي ولا تكفرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجب للمؤمن إن أصابه خير حمد الله وشكر وإن أصابته مصيبة حمد الله وصبر فالمؤمن يؤجر في كل أمره حتى في اللقمة يرفعها إلى في امرأته وقال عليه الصلاة والسلام إن العبد إذا سبقت له من الله منزلة فلم يبلغها بعمله ابتلاه الله في جسده أو في ماله أو في ولده ثم صبره على ذلك حتى يبلغه الله المنزلة التي سبقت له من الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذرياته أجمعين قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدة شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا
الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، ارحمنا وارحم جميع أمة محمد صلى الله تعالى وسلم. اللهم يا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. اعتدلوا وصووا صفوفكم يا عباد الله. جلدی صفے پوری کر لیں، آگے کی صف کو کمپلیٹ کریں بھائی، آگے کی صف کے اندر جو جگہ ہو اس جگہ کو پور کرنے کے لیے ہمارے جو قدم آگے بڑھیں گے اللہ پاک اس کی برکت سے جنت میں درجات بلند فرماتے ہیں، اور اللہ کو یہ قدم بہت محبوب بہت پسند ہے. میں آگے آ جائیں، پیچھے والے رائٹ سائڈ آ جائیں جماعت خانے کے، جلدی آ جائیں. جزاک اللہ بارک اللہ، اللہ جزا خیر، جلدی سے آ گئے اور مل مل کر کھڑے رہے. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة، حي على الفلاح حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بدرك دوستو، پاکستان میں جو فلڈ آیا ہوا ہے ابھی تک وہاں کی حالات بہت نازک ہیں. اللہ سے خاص دعا فرمائے کہ اللہ پاک ہم پر ان پر رحم فرمائے، ہمیں اور ان کو معاف فرمائے، اور جلدی سے جلدی حالات کو اللہ تعالیٰ نارمل فرما دے. اور جو بیچارے پریشان حال مصیبت دیتا ہے، بے گھر، اللہ تعالیٰ ان کو گھر عطا فرمائے. جو بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے. جو بیچارے بچے یتیم ہوئے ہیں، اللہ ان کا سہارا بن جائے، ان کی مدد کرنے کی ہمیں خوب توفیق عطا فرمائے. جو لوگ ان کی خدمت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو جدا خیر عطا فرمائے. اس سے پہلے بھی جن حضرات نے ان کی مدد کی ہے، اللہ تعالیٰ برکتیں نصیب فرمائے. اور آج بھی دوست بزرگ تمام سے اپیل ہے کہ جتنا بھی ہو سکے زکوٰۃ صدقہ للہ سے ان کا تعاون فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کے دینے میں خوب برکت عطا فرمائے، اور ان کے لیے خاص دعاؤں کا بھی اہتمام کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ جلدی سے ان کی حفاظت کے اسباب پیدا فرما دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. اللہم صلی علی محمد وآلہ وصحبہ وأزواجہ اجمعین. اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا، اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم اغفر أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، اللهم انصر أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. يا الله ہم سب کی اور پوری امت کی کامل مغفرت فرما. يا الله ہم سب کو آپ کی طرف متوجہ ہونے کی، گناہوں کو چھوڑ کر اطاعت والی زندگی، غیروں کے تجکل کو چھوڑ کر سنت والی زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمارے دل کا یقین بنا دے کہ ہمارے لیے کامیابی صرف دین اور شریعت اور سنت میں ہے، اللہ کے حکموں کو پورا کرنے میں ہے، اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اختیار کرنے میں ہے. یہ دنیا والوں کے طریقے فیشن پرستی میں ہم ہلاک و برباد ہو جائیں گے. کہ اللہ ہم سب کو ایسا یقین اور ایسی سمجھ عطا فرما دے.
یا اللہ پاکستان کے حالات پر رحم فرما، مسلمانوں کے حالات پر رحم فرما، جہاں جہاں بھی مسلمان جس لائن سے پریشان ہیں سب کی پریشانی کے اوپر رحم فرماتے ہوئے ان کی پریشانی کو دور فرما۔ اے اللہ اپنے خزانے غیب سے ان کے تکفل فرما، اور جو لوگ بھی جس طریقے سے مدد ان کی کر رہے ہیں سب کو جزائے خیر ادا فرما، سب کے دینے میں خوب برکت نصیب فرما۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وانت المستعان وعلیک البلاغ، ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والقضاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمسافرين والصابرين والشاكرين والذاكرين في برك وبحرك وجودك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا، آمين اللهم آمين آمين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ بارک اللہ فیک۔